बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं 7 से 8 सना हाशमी के साथ। मुझे उम्मीद है कि आप तमाम लोग खैर खैरियत से होंगे। पाकिस्तान की मईशत का पहिया चलाने वाला ये शहर कराची, और इस कराची के गुनागो मसाइल पर हम बात करते ही हैं। लेकिन गुज़िश्ता 2 रोज़ पहले मेरा ख्याल है आबाद, जो कि ज़ाहिर है बिल्डर्स एसोसिएशन के मेंबरान पर मुश्तमिल एक पूरी एसोसिएशन है, जो ना सिर्फ ये कि अपने तमाम बिल्डर्स को बहुत सारी एसओपीज़ के हवाले से आमादा रखती है कि वो उस पर अमल दरामद करें और शहर को एक बेहतर तामीरात मुहैया करें। उनके जो चेयरमैन हैं, उन्होंने की है ऐसी धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस कि अगर मैं ये कहूँ कि लोगों के कानों में से धुएं निकल गए तो गलत नहीं होगा। खुद चीफ मिनिस्टर ने ये बात की है कि आबाद के मेरे दोस्त, क्या ही अच्छा होता कि पहले मेरे पास आते, ना कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करते। प्रेस कॉन्फ्रेंस में आबाद के मेंबरान, चेयरमैन और बाकी तमाम तर पैटर्न चीफ्स वगैरह ने क्या शिकायत रखी। सीधी और साफ बात उन्होंने ये कही कि हम कराची में काम कर रहे हैं लेकिन शायद आइंदा न कर सकें। वजह है वो भत्ते की पर्चियां जो करोड़ों रुपए हमसे मांगती हैं, लाखों रुपया हमसे मांगती हैं, और अगर उनके मतलूबा जो रकम है वो ना अदा की जाए तो फिर हम पर फायरिंग्स होती हैं। हमारे पास ना सिर्फ ये कि हमारी ज़मीनें हथियाई जाती हैं, यानी कि ज़ाहिर उस पर कब्जा होता है। अब अगर मैं कराची की बात करूं तो अगर कराची का कारोबारी तबका खौफ के साए में जिंदा है या खौफ के साए में कारोबार कर रहा है तो कराची की मईशत कैसे चलेगी। जिन शख्सियात के नाम आबाद की जानिब से सामने आए हैं, जो कि भत्ता खोरी में बराह रास्त मुलव्विस हैं, उनका ताल्लुक किन जमातों से रहा है, इसकी अपनी एक तारीख है। लेकिन आज जब इंटरपोल के जरिए एक शख्सियत का नाम लिख लिया मैंने, इसीलिए क्योंकि उनको ही बिलखुसूस बुलाने की बात हुई है इंटरपोल के जरिए, वसीउल्लाह लाखो, इसकी अपनी एक तारीख है। जरा बात कर लेते हैं कि कराची में खतरे का अलार्म जो आबाद ने बजाया है, इसकी आवाज़ सिंध हुकूमत तक तो पहुंची है, विफाक तक भी पहुंची है, लेकिन इसके असरात क्या हो सकते हैं, जिम्मेदारों का तयन कैसे होगा। इंपॉर्टेंट शख्सियात हैं जो मुझे ज्वाइन करने जा रही हैं। हसन बख्शी चेयरमैन के, हसन थैंक यू वेरी मच कि आप तशरीफ लेकर आए, बहुत बहुत शुक्रिया। वाइस स्काइप मुझे ज्वाइन करने जा रहे हैं जावेद बलवानी, साबिक सदर कराची चेंबर ऑफ कॉमर्स, सर थैंक यू वेरी मच कि आपने भी ज्वाइन किया। और लास्ट बट नॉट द लीस्ट एंड इंपॉर्टेंटली निसार अहमद खोड़ो, सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, इंपॉर्टेंट शख्सियत है। निसार साहब थैंक यू वेरी मच सर कि आपने भी वक्त दिया, बहुत बहुत शुक्रिया। मैं आपकी तरफ आती हूँ निसार साहब, लेकिन जरा हसन बख्शी साहब से इब्तिदाई कुछ बात करूं फिर आपकी तरफ आती हूँ। हसन बख्शी साहब, चीफ मिनिस्टर कह रहे हैं कि क्या ही अच्छा होता कि आप ये प्रेस कॉन्फ्रेंस ना करते और शिकायत का पलंदा लेकर चीफ मिनिस्टर हाउस पहुंचते। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की वजह क्या थी? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपका शुक्रिया सना। देखिए, पहले ये सिलसिला शुरू होता है 3-4 महीने पहले से। अच्छा। जब हमारे मेंबर्स के प्लॉटों पे पर्चियाँ आना शुरू हुई, राइट, फिर कॉल्स और व्हाट्सएप मैसेजेस आना शुरू हुए, उसके बाद दफातर पे फायर शुरू हुआ, उसके बाद स्ट्रेट फायर शुरू हुए, लोगों को ज़ख्मी किया गया, और इवेंचुअली उस स्ट्रेट फायर में जब लोगों की हलाकतें होनी शुरू हुई तो वी हैड नो अदर चॉइस बट टू कम आउट इन ओपन। जहाँ तक आपने चीफ मिनिस्टर साहब की शिकायत की है कि वो उनको शिकायत थी या उन्होंने फरमाया, तो जब उन्होंने कहा तो मैंने उनको कागज़ ले जाके दिया जो मैंने 5 दिसंबर को चीफ मिनिस्टर ऑफिस में जमा की थी, तमाम उसमें व्हाट्सएप कॉल्स की। 5 दिसंबर को कर चुके थे? तो उन्होंने एडमिट किया कि हो सकता है मेरे से ओवरसाइड हो गई हो। तो देखें, ह्यूमन एरर है, वैसे भी उनके पास इतने ज्यादा ज़ाहिर काम है। आई बिलीव दैट, बट उन्होंने कल हमें 2-2.5 घंटे का टाइम दिया और अपनी सारी टीम यानी मिनिस्टर ऑफ इंटीरियर को बिठाया, उन्होंने ये मुर्तज़ा वहाब को बिठाया, आईजी एंड एडिशनल आईजी और दीगर सेक्रेटरी इंटीरियर को बिठाया, और उन्होंने एक एक एप्लीकेशन खुद पढ़ी और पुलिस से उसकी कार्रवाई पूछी। ठीक हो गया। और सबसे जो बहुत बेहतरीन बात वो ये हुई कि उन्होंने एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया जिसमें उन्होंने मुझे डाला है, सीएम साहब खुद हैं और मिनिस्टर ऑफ इंटीरियर साहब हैं और आईजी साहब हैं। उन्होंने कहा कि हम इंटीरियर मिनिस्टर सिंध और फेडरल नहीं, इंटीरियर मिनिस्टर सिंध। ऑलराइट, और जी, और उन्होंने ये कहा कि आपकी कोई भी वो हो, किसी भी मेंबर की वो हो, वी डोंट वांट टू मीट द मेंबर, आप इस ग्रुप में डाल दें, वी विल टेक केयर ऑफ इट। अच्छा, दूसरी बात जो उन्होंने कही, जो हमारा मेन वो तकाजा था कि ये 4-5 आदमी लोग बाहर बैठ के, बैरून मुल्क बैठ के पर्चियाँ दे रहे हैं, नंबर भी दे रहे हैं और वहाँ से जवाब भी देते हैं उन नंबर्स पे। सो वाई एज ए स्टेट ऑफ पाकिस्तान वाई हम रेड वारंट इनके इशू नहीं करवाते, इंटरपोल के थ्रू इनको लेके नहीं आते
ताकि इनका केस चले और इनको जो भी इनका सज़ा है वो मिले. What and why are we waiting for? और तो उन्होंने हमें लास्ट मीटिंग में आईजी साहब ने बताया था कि देखें हम यहाँ से ये रेड वारंट की जो SOPs है मुकम्मल करके भेजते हैं, एंड इट इज़ द ड्यूटी ऑफ द फेडरल गवर्नमेंट टू इशू द रेड वारंट. तभी हमने कल अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में मोहसिन नकवी साहब को भी मुखातिब किया. हमने कहा कि कराची वाले बहुत परेशान हैं कारोबारी लोग, और आगे हर आदमी ये सोचा है जो जो काम कर रहा है ये करने के बाद मज़ीद कोई सरमायाकारी नहीं करे. अगर ये हालत होगी तो इसका नुकसान कराची को तो होगा, सिंध और पाकिस्तान को भी होगा. और इसमें आप हमारी मदद कीजिए, चाहे वो फेडरल गवर्नमेंट हो, चाहे वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट हो, चाहे वो आर्मी एस्टैब्लिशमेंट हो. And are you satisfied after these kind of meetings and the WhatsApp group which that initiative by the government of Sindh? देखिए, now you people satisfied for that? My satisfaction level is simple. We have identified the people. All right. We have given their numbers. तो सबको सब पता है. Now they should be brought to task. हम मज़ीद गोलियां खाने के लिए, अपने लोगों की लाशें उठाने के लिए तैयार नहीं है. आज ये पोजीशन है कि हमारी साइडों पे हमारे मैनेजर, हमारे लोग काम करने को तैयार नहीं है. वो कहते हैं कि पहले आप उनसे बात तय कर लें, उसके बाद हम जॉब्स पे आएंगे. निसार अहमद खोड़े साहब, मैं आपके पास आना चाहती हूँ, लेकिन जावेद बलवानी साहब, हसन बख्शी जो मुद्दा पेश कर रहे हैं, मैंने आपको भी देखा है, आप भी बहुत आउटस्पोकन हैं बहुत सारे मामलात पर. क्या चेंबर के लोग भी इन्हीं खदशात का इजहार कर रहे हैं? क्या कारोबार करना आप लोगों के लिए भी शहर कराची में मुश्किल है, और क्यों मुश्किल है? क्या आप तक भी कोई भत्ते वत्ते की पर्चियां पहुंचती हैं, या ये सारा काम आबाद वालों के साथ ही हो रहा है? जावेद बलवानी साहब, हमने 1 महीने पहले एक सर्कुलर किया था. जी सर, हमने 1 महीने पहले एक सर्कुलर किया था, और वो सर्कुलर तमाम मीडिया में चला था, और उसके बाद जो है MI ने, ISI ने और एंटी टेररिज्म ने, और सब ने हमें फोन किया, सब ने हमसे कांटेक्ट किया, DG रेंजर्स ने, कि ये सर्कुलर क्यों किया है. हमने बोला भाई ये सर्कुलर किया है हमें इतनी कंप्लेंट्स आई हैं. हमने IG से बात की थी, जिसमें हसन बख्शी और मेरे साथ थे, और हमने सारी बातें की. तो इन्होंने कहा कि अपने मेंबरों को अवेयरनेस दो कि वो अपने कैमरे CCTV लगाएं, और जिनको प्रॉब्लम है वो गार्ड्स लेके घूमे. तो हमने ये सब सर्कुलर में किया था. हालांकि हम उस वक्त बात कर रहे थे कि हम प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, तो हमें मना किया गया कि प्रेस कॉन्फ्रेंस ना करो. बल्कि हमने फेडरल मिनिस्टर को भी लेटर लिखा रेड वारंट के लिए, सब कुछ किया. मगर अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि पाकिस्तान के हुक्मरानों की जो रफ्तार है ना, हाँ जी जी जावेद भाई, वो जीरो. कि आप देखें, ट्रांसपोर्ट की स्ट्राइक हुई, आज 10-11 दिन बाद वो स्ट्राइक खत्म हुई. तो मेरा कहने का मकसद ये है कि जैसे हसन बख्शी ने कहा कि हमने इंटरप्शन है जावेद बलवानी साहब की ऑडियो में, प्लीज उसको फिक्स करें. मैं जरा नहीं उनको मुझे जी बलवानी साहब फरमाइएगा. इनको फिक्र भी नहीं है, क्योंकि ये खुद तो सिक्योरिटी के साथ घूमते हैं, और जिनकी वजह से जो टैक्स देने वाले हैं वो बेचारों का बुरा हाल है. जो इस मुल्क का पहिया, जिसकी वजह से इकोनॉमी का चलता है, जिसकी वजह से आप जावेद बलवानी साहब, आप मेरे साथ ही रहिएगा. सर, क़त्ल कलामी की माफी, मैं आपको दोबारा कॉल बैक करवा रही हूँ ताकि हम आपसे प्रॉपर्ली बात कर सके. जो बात मुझ तक पहुंची है निसार अहमद खोड़ो साहब, वो आपके ज़ाहिर सामने में रख देती हूँ. जावेद बलवानी साहब ये कह रहे हैं कि ज़ाहिर हमें कहा गया कि आप सिक्योरिटी गार्ड रखें, CCTV कैमरास लगाएं, और फिर शहर के अंदर कारोबार करें, विच इज फेयर. ठीक है, हर आदमी को एहतियात करनी चाहिए शहर में रहते हुए, लेकिन इसमें साथ साथ ये बड़ा इल्जाम है कि हुकूमत की रफ्तार कम है. ट्रांसपोर्टर्स बैठते हैं, 10 दिन बाद उठते हैं क्योंकि रफ्तार कम है. भत्ते की पर्चियां मिलती हैं 1 महीने पहले से. सारी चीजें हुकूमत के सामने थी, लेकिन हुकूमत इनिशिएटिव नहीं ले रही थी. तो फिर ज़ाहिर ला महला प्रेस कॉन्फ्रेंस ही बचती है. अब इसके बाद कहां तक जाइएगा निसार अहमद खोड़ो साहब? क्या कोई आपको लगता है हतमी चीज होगी, या फिर ये एक खाशिश वाली सिचुएशन है? मुझे लगता है कि मेरी आवाज रिपीट हो रही है. जी अच्छा सर, मैं आपकी आवाज प्लीज फिक्स कीजिएगा निसार अहमद खोड़ो साहब की, उनको आवाज रिपीट ना जाए. सर आप फरमाइए. देखें, बख्शी साहब की बातें
बहुत संजीदा हैं, सीरियस हैं और बड़ा उन्होंने बेसिक पॉइंट्स उठाए हैं। यहाँ इस शहर कराची को मुख्तलिफ टाइम्स पर जी सर निशाना बनाया जाता रहा है। ये जो खबरें हैं ये भी कराची के लिए शायद नई न हो, दुरुस्त फरमा रहे हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं, इसका मतलब ये भी नहीं होता कि क्योंकि पहले सब कुछ होता रहा था इसलिए अब भी होने जाने दो। मैं इस चीज को नहीं मानता। दुरुस्त बात। बख्शी साहब ने खुद ही कहा कि चीफ मिनिस्टर साहब ने मुलाकात की, 2-2.5 घंटे बैठे, होम मिनिस्टर को बिठाया, मेयर को बिठाया, दूसरों को बिठाया और तवज्जो से बातें सुनी। जी सर। और उनके बाद न सिर्फ होम मिनिस्टर सिंध लेकिन इंटीरियर मिनिस्टर पाकिस्तान को भी इन्वॉल्व करके कोई कमेटी सी बना दी। यस सर। ये इसको हमने इग्नोर नहीं किया, हम लोगों ने इग्नोर नहीं किया। ठीक बात। लेकिन ये शिकायत जो हुई है, जी सर, ये जो शिकायत हुई है वो आप कह रहे हैं कि जी मुल्क से बाहर बैठे हुए लोग, उनके रोब में ये सब कुछ हो रहा है। जी सर। अब बाहर से बैठे हुए जो लोग होते हैं उनके लिए अक्सर ज़हन में क्या आता है कि जी इंटरपोल से किसी को वहां से बाजियाब कराया जाए, यहाँ पर ला जाए, कानून के कटहरे में खड़ा किया जाए, उसको सजा दी जाए, उसको ये किया जाए, वो किया जाए। अब ये इंटरपोल जो है वो भी एक दिन में तो एक्ट करता नहीं है। इंटरपोल भी एक्ट करता नहीं है, रेड वारंट निकलता है, फिर पता नहीं क्या क्या कुछ होता है। ये सारी जो ब्यूरोक्रेसी है, जो कुछ भी है, उसमें देर तो कर लेते हैं। आपने ठीक किया कि आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, अच्छा, गोश्त गुजार किया, लोगों के सामने बातें बताई, जो जेन्युइन कंसर्न है वो बताई। बिल्डर्स के लिए हमेशा यही समझा जाता है कि वो कंस्ट्रक्शन बिजनेस में है। जी सर। प्लॉट मिला, खरीदा या मिला, बिल्ड करेंगे, इमारतें बनाएंगे, अच्छी क्वालिटी की इमारतें बनाएंगे कि उनकी बदनामी ना हो और कराची में कुछ नई चीजें भी और दिखाई देंगी। ये मैं मानता हूं कि जरूर उनको चिट्ठियां आई होंगी। अच्छा सर, वो चिट्ठियां भेजने का तरीका, हाँ। सर वो चिट्ठियां जिनको आप कह रहे हैं ना, भेजने का तरीका, हाँ, हाँ। चिट्ठियां वसूल कर, हाँ, मैं आपसे भी हम लोगों ने कहीं ना कहीं से सीखा है। कहाँ से सीखा है? मैं मैं इसी पे आना चाहती थी। देखिए, बुरा ना मानिएगा, लेकिन जब हुकूमत की रिट की बात कर रही हूं, मैं हुकूमत के मसल्स की बात कर रही हूं, सियासी जमातों के मसल्स की बात कर रही हूं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का नाम मैं ले रही हूं इसलिए क्योंकि यहां पर एग्जाम्पल मुझे उन्हीं की लेनी पड़ी है। नाजिम जोकियो साहब को बुलाया गया, वोट डलवाया गया, उनके ऊपर जो केस चल रहा था वो एक अलग है, उसको डिबेट कर लेंगे कभी और। अब जिस शख्सियत का नाम आ रहा है ना, ये वसीउल्लाह लाखो साहब, ये आखिरी दफा, मेरी इत्तलात गलत है, आप बता दीजिएगा अगर है तो, एसोसिएशन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी रही है तो लोग एमक्यूएम के साथ भी रही है, बिल्कुल रही है। लेकिन आप फरमाइएगा, क्या कितना मुश्किल है सियासी जमातों को इन गैंगस्टर्स को चलाना और फिर इनसे हाथ खींचना और फिर इनको वापस लाना? मुझे नहीं मालूम कि ये लाखों साहब कोई पीपल्स पार्टी के मेंबर बने हैं। अच्छा, मुझे नहीं मालूम। ठीक हो गया। एसोसिएशन तो कुछ ऐसी बात होती है, एसोसिएशन सलाम दुआ भी कहते हैं। अच्छा। सलाम दुआ को भी एसोसिएशन कही जा सकती है। आपने खुद ही कहा कि उनकी एसोसिएशन एमक्यूएम से भी रही, पीपल्स पार्टी से भी रही। मैं नहीं मानता कि वो पीपल्स पार्टी के कोई वर्कर हैं जो इस तरह से काम कर रहे हैं। ठीक बात। रही बात कि एक्शन लेना जरूर हुकूमत का ही काम होता है। और मैं बख्शी साहब की बातों से ही मुझे लगा कि नहीं, आपके चीज का नोटिस जरूर लिया गया। चीफ मिनिस्टर साहब ने शिकवा कर लिया कि जी प्रेस कॉन्फ्रेंस न करते, ऐसे आके मिलते, वो अलग बात है, उन्होंने कहना था कह दिया। लेकिन मैं समझता हूं कि चीफ मिनिस्टर साहब ने उस पर कोई चिड़ नहीं दिखाई, उनके साथ बैठे और उनके चीजों का नोटिस लेकर आप इंतहाई जीरक सियासतदान हैं। आपकी ज़ाहिर जो आपका पूरा एक टेन्योर है सियासत का, उससे हम इस्तिफादा चाहते हैं और एक ब्रेक लेती हूँ आपकी इजाजत से। शहर में भत्ताखोरी नई नहीं है, ये निसार अहमद खोड़ो साहब भी फरमा रहे हैं, हसन बख्शी ने जो की उसमें भी ये बात उन्होंने कही। लेकिन जब पानी सर से ऊपर हो जाता है तो मामलात सामने आते हैं और ज़ाहिर फिर
شکایات بھی ہوتی ہیں، لیکن حکومت کے پاس میکینزم کیا ہے؟ اب کیا یہ ساری چیزیں ہونے کے بعد جاوید بلوانی جیسی شخصیات، حسن بخشی صاحب جیسے لوگ سیٹسفائیڈ ہیں کہ ہاں ٹھیک ہے حکومت نے ہمیں سنا بھی ہے اور ہمارے جو گریونسز تھے وہ ہم نے رکھ دی ہیں، 15 جنوری تک کی جو ڈیڈ لائن ہے اب اس کو انہوں نے لپیٹ کے رکھ دیا ہے، وہ کیا چیزیں ہیں جو اگر وہ ہو جائیں گی تو یہ سمجھیں گے کہ ہاں ہماری شکایات کا ازالہ ہوا؟ رائٹ آفٹر دس بریک. ویلکم بیک ناظرین. کراچی کے لیے جو ہمارے پاس خطرہ اس وقت بجایا ہے آباد کے لوگوں نے، اس کے بعد یہ سوال شاید ان سے بنتا ہے. حسن بخشی صاحب، آپ کہہ رہے ہیں کہ کراچی کی آمدنی گھٹ گئی ہے اور شاید یہ آگے بھی گھٹے گی، اس کی وجوہات تو آپ نے پریسر کے اندر ہمیں بتائیں، لیکن اب میرا سوال یہ ہے کہ جو اقدامات ہو گئے ہیں اس سے آپ مطمئن ہیں؟ 15 جنوری کی جو آپ نے ڈیڈ لائن دے رکھی ہے اس سے پہلے آپ کیا چاہتے ہیں؟ دیکھیں 15 دن میں انٹرپول کے ذریعے لوگوں کو لانا چاہتے ہیں، ان سارے چہروں کو آپ چاہتے ہیں کہ ان کو بٹھا کے آپ نے جیسے پریس کانفرنس کی ان کو بٹھا کے پریس کانفرنس کروائی جائے، اکاؤنٹ سیز ہوں. I mean, which kind of initiative you want? دیکھیں ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ ریڈ وارنٹ کی کارروائی اگر مکمل نہیں ہو سکتی تو کم از کم یہ اس طرح آگے بڑھے جو دکھائی بھی دے. اچھا دیکھیں 4-6 مہینے سے ریڈ وارنٹ 2024 میں بھی گئی تھی اپلیکیشن، یہ نہیں ایشو ہوا. 2025 میں اپلیکیشن گئی ہے، ابھی تک ایشو نہیں ہوا ہے. اگر یہ ریڈ وارنٹ ایشو ہوگا نیچرلی وہ دنیا کی اس میں آئے گا، یونائٹڈ نیشنز کے پروسکرائب لسٹ میں آ جائے گا، تو ہم سب کو نظر آئے گا. نظر آئے گا کہ گورنمنٹ، فیڈرل گورنمنٹ کوئی ایفرٹ ڈال رہی ہے اور پروونشل گورنمنٹ اور فیڈرل گورنمنٹ ایک ٹیم بن کے کام کر رہی ہے. دیکھیے یہ ضروری اس لیے ہے کہ کراچی ہمارا معاشی ہب ہے، پاکستان کا اکنامک انجن ہے. کوئی گاڑی کو اگر آپ کو بٹھانا ہو نا تو انجن میں خرابی ڈالتے ہیں، گاڑی کی باڈی تو آٹومیٹک رک جاتی ہے. اور ہمارا اب تجزیہ یہ ہے کہ اس میں اینٹی پاکستان ایلیمنٹس انوالوڈ ہیں ان دیز ایکسٹورشنز جو ہو رہے ہیں. جی ایکسٹورشن، اور یہ پیسے کہیں نہ کہیں راؤٹ ہو رہے ہیں. اور یہ پاکستان سے، یہ اسپیشلی کراچی سے جو پیسے جا رہے ہیں کرپشن کی مد کے اور یہ لینڈ گرابنگ کے مد میں اور اس ایکسٹورشن کے مد میں، یہ مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ ہمارے ہی سپاہیوں کے سینوں پہ گولیاں جو لگتی ہیں نا، یہ پیسے کہیں وہیں استعمال ہو رہے ہیں. سو میں یہ سمجھتا ہوں ہماری تمام ایجنسیز نے، اسپیشلی ہماری جو بہت سینسٹیو ایجنسیز ہیں، ان کو دیکھنا پڑے گا کہ یہ پیچھے ہے، اس کے پیچھے سائیکل کیا ہے، ویئر از دس منی گوئنگ. اچھا ایک یہ ویسے میں پوچھوں، آپ تک یا دیگر اور جو ممبرانز تک پہنچا ہے یہ پیسہ کیسے لیا جاتا ہے؟ ایک بھتے کی پرچی پہنچی، کال آئی آپ سے، کیسے پیسے ہینڈ کیش مانگتے ہیں یا آپ لوگ نے کہا کہ ٹرانسفر کرتے ہیں تو بینک اکاؤنٹس ہوں گے ان کے، کیا پروسیجر ہے اس کا؟ دیکھیے ہمارے یہاں چونکہ اماؤنٹ بڑے ہوتے ہیں تو کروڑوں میں ہوتے ہیں، ہاں ٹھیک ہے، کروڑوں لاکھوں میں ہوتے ہیں، تو وہ کیش میں لیے جاتے ہیں. اور اب نئی سوچ یہ ڈیولپ ہوئی ہے کہ بٹ کوائن کے ذریعے دے دی جائے. اچھا یہ یعنی جو ایکسٹورشنسٹ ہیں وہ کہہ رہے ہیں بٹ کوائن کے ذریعے دیے جائیں. جاوید بھائی اور میں ایک میٹنگ میں تھے 1 مہینے پہلے، تو جاوید بھائی نے کہا جو ان کے دکانداروں سے پیسے لیے جا رہے ہیں وہ تو اکاؤنٹوں میں، لوکل اکاؤنٹوں میں ڈپازٹ کیے جا رہے ہیں. جی لوکل اکاؤنٹوں میں ڈپازٹ کیے. جاوید بلوانی صاحب، از دیٹ ٹرو؟ حسن بخشی کہہ رہے ہیں کہ یہ بات آپ نے آئی جی سندھ کے سامنے بھی رکھی تھی کہ آپ کا دکاندار بھتہ دیتا ہے، ٹرانسفر کرتا ہے بھتے کا پیسہ لوکل اکاؤنٹس کے اندر، اور وہ کہاں، کون سے اکاؤنٹ سے نام ہے ان کے؟ ہم نے وہ اکاؤنٹ نمبر بھی دیے، آئی جی کو بھی دیے، ایف آئی اے کو بھی دیے، ڈی جی کو بھی دیے، کچھ بھی نہیں ہوا اس پہ. دیکھیں آج بھی جو ہے یہ تسلی کی پڑیا دے رہے ہیں، کوئی کام نہیں ہوگا. میں 100% کہہ دوں آپ کو. کیوں ایسا کیوں کہہ رہے ہیں بلوانی صاحب؟ دیکھیں آپٹیمسٹک تو رہے نا، ریاست تو کھڑی ہے آپ کے ساتھ. نہیں ریاست کھڑی ہے، وہ کہاں کھڑی ہے؟ جب آج دیکھو نا 9 مہینے کے اندر یو اے کے اندر 6,500 پاکستانی وہاں پہ رجسٹرڈ ہوئے کمپنیاں کھولنے کے لیے. اگر ریاست کھڑی ہوتی تو وہاں جاتے ہی ہے کیا؟ آپ مجھے بتائیں فلائٹ آف کیپٹل کتنا ہو رہا ہے، برین ڈرین کتنا ہو رہا ہے. صرف باتیں ہیں، یہ تسلی کی پڑیا دیتے ہیں. تو یہ تسلی کی پڑیا، ایک منٹ نا جاوید بلوانی صاحب، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، ہمارے بال سفید ہو گئے لو اینڈ آرڈر کی باتیں سن کے. اس کا ایک ہی راستہ ہے، تمام وزیر تمام سیکیورٹی کمپنیاں جو ہیں، ڈی آئی جی یہ بغیر گارڈ کے گھومے خود بخود سیکیورٹی صحیح ہو جائے گی. تمام وزیر جو ہے بغیر گارڈ کے گھومے. ایک سیکنڈ نہ جاوید بلوانی صاحب، ہالینڈ کی کوئین جو ہے 22 سائیکل پہ گھومتی ہے.
سر ایک منٹ رکیے گا. نثار احمد کھوڑو صاحب, جاوید بلوانی کہہ رہے ہیں شہر میں اگر امن و امان واپس لانا ہے, شہر میں یہ جو ہم لالی پاپ سن رہے ہیں وہ تو پڑیا کہہ رہے ہیں, میں تو لالی پاپ پھر بھی کہہ رہی ہوں, وہی کہہ رہی ہیں امن و امان کی باتیں سنتے سنتے بال سفید ہو گئے. شہر میں اگر امن و امان لانا ہے تو سارے وزیر, سارے مشیر, چیف منسٹر سب جو ہیں وہ بغیر سیکیورٹی کے گھومیں, شہر میں امن و امان خود بخود آ جائے گا. نثار احمد کھوڑو صاحب, اب یہ اگر مسئلوں کا حل ہوتا تو پھر مجھے یہ بتایا جائے کہ یہی شہر کراچی ہے جہاں سے ٹرینڈ شروع ہوا اغوائے برائے تاوان کا, جی سر, گاڑیوں کی چوریوں کا, اور یہی ساری چیزیں دوسرے ادوار میں بھی ہوئیں. یہ ساری چیزیں ہوتی رہی ہیں پہلے. سویلین حکومت پر تو سارے چڑھے آتے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ ان کا فرض بنتا ہے کہ پروٹیکشن دیں. ہاں ٹھیک ہے جی, ہم سارے بغیر کسی پروٹوکول کے بھی گھومیں, یہ بھی اپنی جگہ پہ ٹھیک ہے, لیکن مصیبت یہ ہے کہ یہ ساری چیزیں اس وقت بھی کہتے جب کوئی سائیکل پہ نکلتا تھا اور پیچھے 50 گاڑیاں آتی تھی, اس وقت بھی بولتے, یا پھر کوئی یہاں سے لے کے وہاں تک ہیلی کاپٹر میں جاتا تھا تو اس پر بھی بولتے. میں عرض کر رہا ہوں کہ حکومت کا فرض ہے کہ پروٹیکشن دے شہریوں کو. اس کے لیے پولیس ہو چاہے رینجرز ہو, کیا آپ کو یاد نہیں ہے کہ رینجرز کتنی استعمال ہوئی تھی شہر کراچی کو پرامن کرنے کے لیے؟ حکومت کا ایک منٹ میری بات بھی سن لینا, میری بات بھی سن لینا. مختلف ٹائمز پر کراچی پر مختلف نیگیٹو ٹرینز نے دھاوا بولا ہے. ہم نے ہر وقت اس کو فیس کیا اور اس کے ساتھ کچھ مداوا کیا, چاہے وہ بدامنی کے لاشیں, بوری بند لاشیں, چاہے اس کے لحاظ کے یہ اغوائے برائے تاوان, یا اس کے بعد یہ ساری چیزیں جو کوئی آج بھتہ خوری بھی ایک گھناؤنا جرم ہے. ابھی جو کہہ رہے تھے بھائی کہ جی لوکل اکاؤنٹ میں پیسے جمع ہوتے ہیں تو بینکوں کے لیے تو قانون بنا ہوا ہے کہ جی اتنی رقم سے زیادہ کوئی اگر لائے تو اس کو ٹریک کرو, اس کا ٹریل مانگو کہ تم نے پیسے لائے کہاں سے. یہ بینکنگ کا اصول ہے جو شاید میں سمجھتا ہوں مجھے تھوڑا سا کم علم ہوگا, لیکن بلوانی صاحب کو یا دوسرے بخشی صاحب کو پتا ہوگا کہ بھائی اتنی زیادہ رقم جب بینک اکاؤنٹ میں جمع ہوتی ہے تو نون بینک ہولڈر. ایک منٹ نثار احمد کھوڑو صاحب, میں آپ کو بتاؤں انسٹالمنٹ پہ مانگتے ہیں. جی 4 سال کی انسٹالمنٹ پیمنٹ پلان دے رہے ہیں. مجھے ہنسی آ رہی ہے, بھتے کی انسٹالمنٹ دیکھیں, یہ 1 کروڑ مانگنے تو آپ نے 4 مہینے میں 1 کروڑ ٹرانسفر کر 4 سال میں. اور یہ کانفیڈنس ہے کہ ان کو ایسا لگتا ہے کہ کوئی ان کا بال بھی بھیکا نہیں کر سکتا ان 4 سال. نثار احمد کھوڑو صاحب آپ سن رہے ہیں, میں تو مجھے ہنسی آ رہی ہے اور شرم بھی آ رہی ہے. جاوید بلوانی صاحب آپ سے بھی انسٹالمنٹ مانگتے ہیں. آواز آپ کی کم آ رہی ہے. نثار احمد کھوڑو صاحب, یہ حسن بخشی کہہ رہے ہیں کہ اگر کوئی 1 کروڑ کا بھتہ مانگتا ہے تو 4 سال کا انسٹالمنٹ دیتا ہے کہ 4 سال کا انسٹالمنٹ پلان ہے, 1 کروڑ پورے کر دینا 4 سال میں. اب بینک کیسے پکڑے گا؟ یہ تو جو ہمارے ہاں وہ بلوانی صاحب. میں کیا بول رہا ہوں جی, ابھی کیا پاکستان میں یہ قانون آ گیا ہے کہ کوئی بینک اکاؤنٹ کھول نہیں سکتا؟ کیا بینک جب اکاؤنٹ کھولتی ہے تو اس کے قوائف کو دیکھتی نہیں ہے؟ کیا بس جو تو آتا ہے اسی وقت اس کا اکاؤنٹ کھل جاتا ہے؟ نہیں, اس میں 2-4 دن لگتے ہیں. بالکل ایسے ویریفیکیشن کے لیے یا کسی اور چیز کے لیے, وہ اپنا پروسیجر ہوتا ہے. میں 10 بستہ آپ سے گزارش کروں, نثار احمد کھوڑو صاحب میں 10 بستہ گزارش کروں, اس شہر میں قانون کی پاسداری اگر ہو رہی ہوتی تو حسن بخشی کی آواز نہ ہوتی, جاوید بلوانی چیلنج نہ کر رہا ہوتا, روزانہ شہر کی سڑکوں پر ایک عام شہری نہ لٹ رہا ہوتا. اس کا مطلب ہے کہ آپ نے ظاہر CCTV کیمرے لگائے, میں اس کو ریگارڈ کرتی ہوں, لیکن قانون کی پاسداری کہیں نہیں ہے. نثار صاحب تقریر نہیں, آپ سوال کریں. آپ تقریر نہیں سوال کریں. میں نے سوال کیا قانون کی پاسداری نہیں ہے. ایسی بات نہیں, تقریر نہیں سوال کریں. ہاں تقریر نہیں سوال کریں. قانون کی پاسداری کون کرتا ہے؟ سوال سول بھی آپ بھی کرو, ہم بھی کریں گے. اور بھتہ خور آزاد رہیں گے. حسن بخشی کو کروڑوں کی پنچیاں آئیں گی. جاوید بلوانی کا کاروبار کا جو بندہ ہے وہ انسٹالمنٹ پر پیسے دیتا رہے گا. یہ ہے قانون کی پاسداری. پھر مجھے کیوں بلایا ہے؟ آپ میرے سے سوال کریں نا, میرا اس کا جواب دے دیں.
لوگوں کو پسند آئے یا نہ آئے, لیکن میں جواب دینے کا حق تو رکھتا ہوں نا. سر حل کیا ہے پھر آپ بتا دیں, چلیں باتیں ختم ہو گئی, میں بات ہی نہیں کر رہی, میں بات ہی نہیں کر رہی سر, حل بتائیں نا. خدا حافظ. نہیں سر میں کہہ رہی ہوں آپ حل بتائیں. خدا حافظ. نثار احمد کھوڑو صاحب میں آپ کو خدا حافظ نہیں کہہ رہی, میں پوچھوں سر حل بتا دیں, آپ فرمائیے. بلوانی صاحب اور بخشی صاحب, یہ جینوئن کنسرن ہے آپ کا, میں آپ سے ایگری کرتا ہوں. درست ہے. حکومت کو اپنے ذرائع استعمال کرنے چاہیے. اگر بینکنگ کا قصور ہے تو بینکنگ تو پھر فیڈرل گورنمنٹ میں آ جاتی ہے, اس میں صوبائی حکومت کا کیا ہے؟ بینکنگ تو فیڈرل گورنمنٹ کا ہے ایسا. اگر انہوں نے قانون بنانے ہیں تو فیڈرل گورنمنٹ کو بنانے چاہیے قانون, باقاعدہ کوالیفائی کریں اکاؤنٹ ہولڈر کو, اور یہ رقم مقرر ہے کہ 10 لاکھ روپے سے نکالو گے تو پوچھ گچھ ہوگی, یا 10 لاکھ سے اوپر پیسے ڈالو گے تو پوچھ گچھ ہوگی. 1 کروڑ کا کوئی مانگتا ہے اور 4 سال میں اس کو دینا ہے, یہ پتہ نہیں کیسی بھتے خوری ہے, یہ پتہ نہیں کیسا بھتو خوری ہے کہ جی 1 کروڑ مانگا اس کو ہم نے 4 سال میں پورا کرنا ہے. یہ کیا بات ہوئی؟ آپ بھلے ایف آئی آر بھی داخل کرا سکتے ہیں, آپ مقابلے کے لیے حکومت بھی آپ کا ساتھ دینے کو تیار ہے, نوٹس بھی لیا جا رہا ہے. ہاں بھتے خوری کی اگر شکایتیں ہیں تو ہونی نہیں چاہیے, میں مانتا ہوں, چاہے وہ چیمبر کے دوست ہوں یا بلڈر ہوں. اچھا اب میں سوال کرنے کی جسارت کروں نثار احمد کھوڑو صاحب, سوال کی اجازت ہے؟ بولو. سر مجھے یہ فرمائیے گا, کیا آپ کو لگتا ہے کہ ان بھتہ خور تنظیموں یا اس طرح کی دہشت گرد جو شخصیات رہی ہیں کراچی میں, ان کو سیاسی پشت پناہی حاصل نہیں رہی ہے, یا وہ خود ہی اکیلا تنہا جو ہے یہ سب بھتہ خوری کا نیٹ ورک چلا رہا ہے؟ اگر ہم پشت پناہی کر رہے ہیں کسی کی, تو پھر آپ نے یہ کیسے کہہ دیا کہ جی انٹرپول کی کارروائی شروع ہوئی ہے؟ پھر یہ کیسے کہہ دیا کہ جی انٹیریئر منسٹر کو بھی کمیٹی میں ڈالا گیا ہے؟ اگر ہم پشت پناہی کرتے تو ہم ان سے ملتے نہیں نا. ہاں جی, ہم ان سے ملتے نہیں. صحیح بات ہے. اب جب ملے ہیں, بات کی ہے, سیریسلی نوٹس لیا ہے, تو پشت پناہی تو ختم ہو گئی نا. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. نثار احمد کھوڑ صاحب آپ کا جواب آیا, جواب کے ساتھ مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے, بریک سے واپس آتے ہیں. یہ جو سلسلہ ہے کراچی میں بھتہ خوری کا, میں کہتی ہوں کہ شہر کراچی کی چاہے گٹر میں گرنے والے کسی بچے کی خبر ہو یا پھر ایکسٹراشن کی بات ہو, یہ خبر عالمی دنیا سنتی ہے, دیکھتی ہے, کیونکہ یہ شہر کاسموپولیٹن سٹی ہے جس میں بہت سارے مسائل ہیں. لیکن اگر کاروباری شخصیات اس خوف کے سائے کے اندر کاروبار کر رہی ہیں تو یہ کتنا مزید کر سکتی ہیں, اور کیا ان حالات پر حکومت نے جو بیڑا اٹھایا ہے, جس طرح کے کنسرن شو کیے ہیں, اس کو کوئی فروٹفل رزلٹ ہمیں نظر آئیں گے بھی یا نہیں؟ رائٹ آفٹر دس بریک. ویلکم بیک ناظرین, ہم بریک پر تھے. امپورٹنٹ بات ہو رہی ہے کراچی میں بھتہ خوری کے حوالے سے. نثار احمد کھوڑو صاحب نے بجا فرمایا ہے کہ شہر میں اس طرح کے واقعات ماضی میں ہوئے ہیں, اور اگر آج بھی ہو رہے ہیں تو بہرحال نہیں ہونے چاہیے, اور حکومت پوری طرح سے انیشیٹو لے رہی ہے. نثار احمد کھوڑو صاحب آپ کو کیا لگتا ہے اس سارے میکینزم کے بعد, کہ ظاہر ہے سندھ حکومت نے بنا لیا ہے, چاہے وہ تاجر برادری ہو, چاہے وہ ہماری آباد کے لوگ ہوں یعنی کہ بلڈرز کے, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کے بعد لک فارورڈ چیزیں ان کو نظر آئیں گی, یا ان کو اطمینان دلانے کے لیے کچھ اور بھی چیزیں ہیں جس کے اوپر بہرحال حکومت کو سوچ بچار کرنے کی ضرورت ہے؟ نثار احمد کھوڑو صاحب. میں سمجھتا ہوں کہ جی ان کو حکومت کے ساتھ ملتے رہنا چاہیے. ٹھیک ہے, کوئی کانکریٹ سجیشنز ان کے ذہن میں ہوں تو وہ بھی شیئر کرنی چاہیے, اور حکومت کو آزمانا بھی چاہیے کہ حکومت اتنے اس پہ کچھ عمل کر رہی ہے یا نہیں کر رہی ہے. اچھی بات. میں نہیں سمجھتا کہ حکومت عمل کرنے سے گھبرائے گی. ہم جب ہر طرح سے کہتے ہیں کہ جی امن امان ہو, ہم جب کہتے ہیں کہ معیشت بہتر ہو, تو اس میں رخنہ ڈالنے والی کوئی بھی شخصیت ہو اس کی ہم سائیڈ نہیں دیں گے. ہم اس کی کوئی سرپرستی نہیں کر رہے ہیں, کوئی ہمارے اوپر اس طرح کا کوئی بات نہیں ہے کہ جی ہم سرپرستی کرتے ہیں ایسے عناصر کی.
اور مسلسل کوشش سے ہی امن امان بہتر ہو سکتا ہے. یہ بھی امن امان کا ہی مسئلہ ہے. نہیں اس میں تو آپ دو رائے نہیں ہے نا نثار احمد کھوڑا صاحب, آپ نے کراچی شہر کو یہاں کی روشنیاں بحال کروائی ہیں, یہ تو اس میں دو رائے نہیں ہے. بالکل درست فرمایا آپ نے. بہت بہت شکریہ نثار احمد کھوڑا صاحب, آپ نے وقت دیا سر, تھینک یو ویری مچ آج کے لیے. جاوید بلوانی صاحب, دیکھیے شہر میں حالات ہیں, خوف کی فضا ہے, حکومت کہہ رہی ہے کہ آپ ہم سے میٹنگز جاری رکھیے, ہم آپ کی شکایات کا مداوع کریں گے, آپ کو طفل تسلیاں نہیں دے رہے, حقیقت میں ایسا ہوگا, آپ کو یقین کیوں نہیں آتا؟ دیکھیں, ہم نے حکومت کو کئی دفعہ کہا ہے کہ آپ سی سی ٹی وی کیمرے جو ہے پورے شہر میں فوراً لگائیں, اور کئی سالوں سے یہ پروجیکٹ چل رہا ہے. اور ہم نے یہ بھی حکومت سے یہ بھی کہا ہے کہ آپ کراچی کے جتنے ایگزٹ اور انٹرنس کے راستے ہیں ادھر بھی سی سی ٹی وی کیمرے لگائیں, اور اس کو جو ہے نادرا کے ساتھ کنسرن کریں, نادرا کے ساتھ, تاکہ کراچی میں کوئی شخص آ رہا ہے, کوئی شخص جا رہا ہے, وہ پورا ڈیٹا ہونا چاہیے. آپ کا کام تو آن لائن چل رہا ہے سر, آپ تو بتا آن لائن دے رہے ہیں. ایک منٹ سن لیں آپ. دوسرا, ہم نے حکومت سے یہ بھی کہا ہے کہ کراچی اور بلوچستان کے جو کچے کے راستے ہیں وہاں ساری فینسنگ لگائیں تاکہ کوئی کچے سے اندر نہ آ سکے. تو کراچی کے اندر جو ہے یہ فائرنگ کر کے چلے جاتے ہیں, یہ کئی بلوچستان بھاگ جاتے ہیں, کئی انٹیریئر سندھ بھاگ جاتے ہیں, اور ہم نے جو اکاؤنٹ نمبر دیے تھے وہ اکاؤنٹ نمبر کو ہم نے چیک کیے تھے, وہ انٹیریئر سندھ کے اکاؤنٹ نمبر تھے. تو یہ سب چیزیں ہیں, ہم نے حکومت سے کئی دفعہ کہا ہے, رائٹنگ میں لکھ کے دیا ہے, صرف پروونشل گورنمنٹ کو نہیں دیا, فیڈرل گورنمنٹ کو بھی دیا ہے. اگر یہ سیریس ہیں تو یہ اس کام کو اور جو میں نے کہ بغیر سیکورٹی گارڈ کے یہ گھومیں گے تو خود بخود مسئلے حل ہو جائیں گے, کیونکہ جب ان کے بچے بغیر گارڈ کے گھومیں گے, ان کی فیملی, اور یہ خود بغیر گارڈ کے گھومیں گے, تو ان کو احساس ہوگا کہ ہم سیکورٹی کو کس طرح صحیح کر سکتے ہیں. ٹھیک, جاوید بلوانی صاحب سر, تھینک یو ویری مچ سر, آپ کا بھی بے حد شکریہ کہ آپ نے وقت دیا اور امپورٹنٹ بات کی. حسن بخشی, میرا سوال وہی ہے, آپ لوگ پریشان ہیں, آپ نے آواز اٹھائی ہے, اور ظاہر آپ کو اسی طرح سے سپورٹ کرتا ہے کہ ظاہر یہ مسئلہ بہرحال کراچی کا ماضی میں رہا ہے. اب ہم جس نقطے پر کھڑے ہیں, سسٹم چینج ہو چکا ہے, آن لائن چیزیں بہت ساری ہو رہی ہیں, آپ نے بھی ہمیں بتایا, لیکن آپ کو کیا لگتا ہے کہ واقعتاً اس بار حکومت سیریسلی ان کنسرنز کو دیکھے گی, یا آپ کو لگتا ہے کہ ایک مرتبہ پھر تھوڑی دیر کا شور ہے اور پھر سب ڈسٹ ڈاؤن ہو جائے گا؟ دیکھیے, ہم نے آپس میں اندرونی طور پہ یہ فیصلہ کیا ہے کہ جو ٹائم ہم نے دیا ہے, ہم ایک اچھی امید کے ساتھ یہ ٹائم گورنمنٹ کو دیں, چاہے وہ فیڈرل گورنمنٹ ہو, پروونشل گورنمنٹ ہو, اور ان کو سپورٹ کریں ان کو یہ کام پرفارم کرنے پہ. ٹھیک بات ہے. دیکھیں, ایکشن سپیکس بیٹر لاؤڈر دین ورڈز. ٹھیک ہے نا. اگر یہ ایکشن نظر آئے اور یہ کام انہوں نے کر دیا تو آپ کے پروگرام میں 1 مہینے بعد مجھے بلائیے گا, میں تعریف کروں گا. نہیں تو دیکھیں, then we have 3 choices. Either we go for protest, we wind up our business, or the third thing is very sad, but I would say that some of our people as well will pick up guns and it will be like Wild West. They will shoot, we will shoot. I don't want this to happen. اگر سیکورٹی فراہم کرنا گورنمنٹ آف پاکستان کی, اسٹیٹ آف پاکستان کی ذمہ داری ہے, دیکھیں نا. بٹ اگر مجھے کوئی فائر کرے گا تو میں اپنے آپ کو ڈیفینڈ تو کروں گا نا. اس نہج تک نہیں لے جائیں لوگوں کو کہ ہر آدمی ویپن رکھے, ہر آدمی اس کو فریلی یوز کرے. پلیز, اسٹیٹ کو اپنا رول پلے کرنا چاہیے, وچ از کانسٹیٹیوشنلی گارنٹیڈ بائی کانسٹیٹیوشن آف پاکستان. اور یہ جو سیف کیمرہ کی بات ہوئی نا, دیکھیں سیف کیمرہ کا دنیا میں اصول یہ ہے کہ وہ وہاں کے ریسیڈنٹس کو ایک سیکیور لیونگ دیتا ہے. سب سے پہلا یہ ہے. دوسری چیز, یہ تھرڈ پرائیورٹی میں آتا ہے, یہ جو چلان میں لگے ہوئے. ہمیں ایسے لگتا ہے کہ الٹا ہو گیا, پرائیورٹی اب چلان ہے. مجھے بتانا, اس سیف کیمرہ نے, یہ کیمراز نے کیا کوئی گاڑی کے چور کو پکڑا, کہ کوئی گاڑی بائک کے چور کو پکڑا, کوئی ایکسٹارشنسٹ کو ڈھونڈ کے نکالا, کہ مطلب کوئی موبائل چور کو پکڑا؟ پلیز فار گاڈ سیک, ہیومن لائف از ویری امپورٹنٹ. ویری امپورٹنٹ, بالکل, اس میں تو دو رائے نہیں ہے. لیکن جاتے جاتے حسن بخشی, لاسٹ کویسچن سر, یہ آپ کا جو آباد ہے صرف کراچی میں تو کام نہیں کرتا نا؟ پورے پاکستان میں. اور پورے پاکستان کے اور کن کن علاقوں اور شہروں میں بھتے کی پرچیاں ملتی ہیں؟ مجھے پورے پاکستان میں کہیں اور سے شکایت نہیں ہے سوائے کراچی سے. مطلب کہیں اور نہ پرچی آ رہی ہے, نہ قبضہ ہو رہا ہے. نہیں, لاہور سے بھی نہیں آ رہی, اسلام آباد سے بھی نہیں آ رہی ہے,
कोटा में हमारे कम लोग काम कर रहे हैं, नहीं वहाँ से भी हमें नहीं आ रही है, हमें सिर्फ कराची से ये रिजल्ट आ रहा है और लाहौर पंजाब कहीं से नहीं। और ये ज़मीनों के कब्जे के मामला भी ये कराची में बहुत ज़्यादा शिकायतें हैं। ये दोबारा शुरू हुआ है? ये भत्ता तो अभी शुरू हुआ है, ज़मीनों के कब्जे अपनी जगह मौजूद हैं, पर जब से चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल साहब आए थे उसके बाद आबाद की प्रॉपर्टीज़ पे कब्जे कम हो गए, गवर्नमेंट की कब्जे ज़मीन पर रोज़ कब्जे हो रहे हैं, कोई मालिक ही नहीं है, कोई ओनर ही नहीं है, मतलब डिपार्टमेंट मिलके कब्जे करवा रहे हैं, मतलब सब हैंड एंड ग्लव्स हो गए हैं। देखें, कराची नीड्स अ बिग ऑपरेशन नाउ। जब कोई बीमारी बढ़ जाती है ना, उसका इलाज ये होता है कि उसका ऑपरेशन करके उसको दुरुस्त किया जाए। बीमारी इतनी बढ़ चुकी है करप्शन की, मिसमैनेजमेंट की, लैंड रिकॉर्ड ख़राब करने की, एक्सटॉर्शन की, कब्ज़ों की, कि आप ये समझें कि मेरा नहीं ख्याल कि आज इसमें ऑपरेशन के सिवा कोई हल है। कोई हल है। हसन बख्शी, थैंक यू वेरी मच सर कि आप तशरीफ़ लेकर आए। जावेद बलमानी, आपका बेहद शुक्रिया। निसार अहमद, आपका भी बेहद शुक्रिया। हकीकत यह है कि जो हसन बख्शी ने आखिरी अल्फाज कहे हैं कि शहर में, मुल्क में करप्शन का ये जो बाजार है ये इतना गर्म हो चुका है, यानी अगर कोई मौत का सर्टिफिकेट बनवाने जाता है, वो विक्टिम भी मेरे पास टीवी पर आना चाहता है, मैं लेकर नहीं आई, उसके पास पैसे नहीं थे, वो कहता है कि 1500 रुपए टाउन के लोग, यूसी के लोग हमसे मांगते हैं कि ये करप्शन का पैसा है हमें दो। अगर 1500 से करप्शन हो रही है तो फिर करोड़ों की करप्शन भी हो रही है, और ये रोकना बिल्कुल दुरुस्त बात है कि कराची को एक पूरे लीथल किस्म के ऑपरेशन की जरूरत है फॉर दोस काइंड ऑफ क्राइम्स व्हिच इज हैपन इन कराची। आज के प्रोग्राम का फीडबैक जरूर दीजिएगा। सना हाशमी को इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।